بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد دل کی بیماریوں سے متعلق یہ جو ہمارا پروگرام ہے اس پروگرام کی ایک اور کڑی میں آپ سب کا استقبال ہے ہم بات کریں گے دل کو لگنے والی ایک خطرناک بیماری کی ایک ایسی بیماری کا تذکرہ کریں گے جو بیماری غیر محسوس طریقے سے ہمارے اندر داخل ہوتی ہے اور اکثر پتہ بھی نہیں چلتا کہ ہم کب اس میں مبتلا ہو گئے ہیں کب یہ بیماری ہمارے دل میں گھر کر چکی ہے اور وہ بیماری ہے حسد جس کا تذکرہ ہم لوگ پچھلے دو ایپیسوڈ سے کرتے آئے ہیں آج ہم لوگ اس حسد کا ایک ایسا پہلو دیکھیں گے جو پہلو اس کے خطرناک ہونے کو میرے اور آپ کے سامنے واضح کرے گا گزشتہ ایپیسوڈ میں گزشتہ درس میں ہم لوگوں نے اس حسد سے متعلق پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعض احادیث کا تذکرہ کیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعض احادیث کو ہم نے بیان کیا جو اس حسد کی بیماری سے روکنے والی ہے اس پر تنبیہ کرنے والی ہیں اور اس سے بچنے کی تلقین کرنے والی ہے آج ہم بات کریں گے کہ ایک حاسد جب حسد کرتا ہے تو اس کے حسد سے کتنے نقصانات ہم اور آپ کو دیکھنے پڑتے ہیں کتنے نقصانات کا سامنا کرنا پڑتا ہے آپ یہ دیکھیں یہ تمام نقصانات وہ ہیں جن میں تقریباً سب سے پہلے خود حاسد کا نقصان ہوتا ہے خود حسد کرنے والے کا نقصان ہوتا ہے سبحان اللہ ایک ایسی دشمنی ہے یہ حسد ایک ایسی دشمنی ہے یا دشمنی کا ایک ایسا جذبہ ہے یا برائی کا ایک ایسا جذبہ ہے کہ دوسرے کا نقصان ہو نہ ہو سب سے پہلے خود اس کا نقصان ہو جاتا ہے آدمی کا خود اپنا نقصان ہو جاتا ہے یہ ایسا خطرناک قسم کا مرض ہے تو آج ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ ایک حاسد کو ایک حسد کرنے والے کو کتنے نقصانات کا سامنا کرنا پڑتا ہے یا دوسرے الفاظ میں یوں بھی آپ کہہ سکتے ہیں اللہ نہ کرے اگر میرے اور آپ کے دل میں کہیں حسد کا ادنا سا بھی جذبہ ہے تو یہ جذبہ ہم سے کیا کچھ لے لے گا ہم سے کیا کچھ چھین لے گا ہم سے کون سی دولت چھن جائے گی یہ حسد کا خریدنا یا حسد کو اپنے دل میں جگہ دینا یہ کتنا مہنگا سودا ثابت ہوگا یہ ہم اور آپ جائزہ لینے کی کوشش کر رہے ہیں ناظرین کرام اور خواتین اسلام حسد کے نقصانات میں سب سے پہلا نقصان یہ ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی معصیت ہے یہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی ہے یہ گناہ ہے یہ ایک ایسا کام ہے جسے اللہ تعالیٰ ناپسند فرماتے ہیں ایک ایسا کام ہے جس سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا حرام ہے ناجائز ہے جو آدمی حسد کرتا ہے وہ ایک حرام کام کر رہا ہے وہ ناجائز کام کر رہا ہے وہ گناہ کا کام کر رہا ہے اور ایک ایسا کام ہے جس پر اللہ تبارک و تعالی ناراض ہوں گے جس پر اللہ تعالی کے پاس حساب و کتاب ہوگا جس پر اللہ تعالی اگر معاف نہ فرمائے تو آدمی کو جہنم کی آگ میں جلنا پڑے گا یہ اللہ تعالیٰ کی معصیت ہے یہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی ہے اور آپ جانتے ہیں بہت اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ ہماری زندگی میں ویسے ہی گناہوں کی کیا کمی اللہ ہمارے حال پہ رحم فرمائے کہ ہم حسد جیسے خطرناک گناہ کو اپنی زندگی میں مزید جگہ دینے کی کوشش کریں سب سے پہلا نقصان اور سب سے اہم نقصان یا سب سے بڑا نقصان یہ ہے یوں سمجھیے کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے ناراض ہوتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر میں وہ انسان جو حسد کرتا ہے ناپسندیدہ انسان بن جاتا ہے یہ اللہ تعالیٰ کا نافرمان انسان ہے یہ اللہ تعالیٰ کے چہیتوں بندوں میں نہیں ہو سکتا یا دوسرے الفاظ میں اسے آپ یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ یہ وہ صفت ہے جو اللہ تعالیٰ کے اچھے بندوں میں نیک بندوں میں نہیں ہو سکتی اللہ کے پسندیدہ بندوں میں چہیتہ بندوں کے اندر یہ بیماری نہیں ہو سکتی وہ اس بیماری میں مبتلا نہیں ہو سکتے اگر وہ اللہ کے نیک بندے ہیں انہیں اس بیماری سے نجات پانی پڑے گی اس لیے کہ یہ حسد کا سب سے پہلا نقصان یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی معصیت اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانی ہے حسد کا دوسرا نقصان اور بڑا ہی خطرناک قسم کا نقصان اور وہ نقصان یہ ہے کہ حسد دراصل اللہ تبارک و تعالیٰ کی تقدیر پر اللہ تعالیٰ کے فیصلے پر اعتراض جتلانا ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی تقدیر پر سوالیہ نشان کھڑا کرنے والی بات ہے یعنی گویا آدمی یہ کہہ رہا ہے کہ اس کو کیوں دے دیا گیا اس کو کیوں دے دیا گیا جب آدمی یہ تکلیف محسوس کرتا ہے بھائی دینے والا اللہ تعالیٰ ہے لینے والا وہ بندہ ہے تمہیں اس سے کیا لینا دینا
اگر تمہیں اس کی نعمت سے جلن محسوس ہو رہی، یہ تمہاری جلن صرف اس آدمی سے جلن نہیں، وہ اللہ تعالیٰ کا جو فیصلہ ہے، اللہ تعالیٰ نے اسے جو دینے کا، نوازنے کا جو فیصلہ کیا، اس فیصلے پہ ایک طرح سے تمہیں اعتراض ہے، تمہیں گویا شکایت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے کیوں دے دیا. نعوذ باللہ، نعوذ باللہ، زبان حال سے گویا یہ کہنا چاہتا ہے کہ میری نظر میں وہ اس لائق نہیں تھا کہ اسے نعمت دی جاتی، اسی لیے تو تمنا کرتا ہے کہ وہ نعمت چھن جائے، وہ نعمت اس کے پاس سے ختم ہو جائے. گویا زبان حال سے یہ کہہ رہا ہے کہ میری رائے یہ تھی کہ اس آدمی کو دیا نہیں جانا چاہیے تھا، لیکن گویا اللہ تعالیٰ نے دے دیا، تو گویا یہ اللہ تعالیٰ کے فیصلے پر اعتراض والی بات ہے. اور آپ بولے اس سے بڑی بدبختی، اس سے بڑی شقاوت اور کیا ہو سکتی ہے، اس سے بڑی نامرادی کیا ہو سکتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فیصلے جو مبنی بر حکمت ہیں، اللہ تعالیٰ جو بھی فیصلے فرماتے ہیں وہ حکمت پر مبنی ہوتے ہیں، وہ حکیم ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ حکمت پر مبنی فیصلے فرماتے ہیں. جو فیصلہ اللہ تعالیٰ کا حکمت پر مبنی ہو، وہ فیصلہ اس بندے کو غیر معقول نظر آتا ہے، اس فیصلے پر اس انسان کو اعتراض ہے، اس فیصلے پر اس بیوقوف نادان انسان کو ایک قسم کی تکلیف ہے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی تقدیر کا جو فیصلہ، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو فیصلہ اس بندے کے نوازے جانے کا ہوا ہے، اس فیصلے پر اعتراض والی بات ہے. اسلامی شریعت کی نظر میں یہ انتہائی خطرناک قسم کا معاملہ ہے، انتہائی خطرناک قسم کا اعتراض ہے اگر کسی آدمی کے دل میں اللہ تعالیٰ کے کسی فیصلے سے متعلق سوال کھڑا ہو جائے یا سوال پیدا ہو جائے. ناظرین کرام، خواتین اسلام، اس حسد کے مختلف پہلوؤں کا اگر آپ جائزہ لے کر دیکھیں، تو اس حسد کی وجہ سے انسان کے اندر پیدا ہونے والے، اس حسد کی وجہ سے انسان کو پہنچنے والے نقصانات بہت سارے ہیں. ایک بہت بڑا نقصان یہ ہے، حاسد انسان اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا ناشکرہ ہوا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کے نعمتوں کی ناقدری میں مبتلا ہوتا ہے. وہ انسان جس کے اندر حسد کی بیماری جڑ پکڑ لے، وہ آدمی سامنے والے کی نعمت کو دیکھ دیکھ کر اتنا جلتا ہے کہ اسے اپنی نعمتوں کا احساس نہیں ہوتا، اسے اس کا احساس رہتا ہے کہ سامنے والے کو نعمت حاصل ہو گئی ہے، میں محروم ہو گیا ہوں. حاسد انسان خود پر جو اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہیں، ان نعمتوں کی طرف سے غفلت میں جینے والا انسان ہوتا ہے، ان نعمتوں کی طرف سے غافل ہو کر جینے والا انسان ہوا کرتا ہے. اسی لیے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مرتبہ اپنے شاگردوں کے سامنے ایک بات کہی، کہا لا تعادوا نعم اللہ، لا تعادوا نعم اللہ، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کے ساتھ دشمنی نہ کرو، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کے ساتھ دشمنی نہ کرو. شاگردوں نے پوچھا کہ اللہ کی نعمتوں سے کس کو دشمنی ہو سکتی ہے، اللہ کی نعمتوں سے کس کو دشمنی ہو سکتی ہے؟ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سمجھاتے ہوئے کہا کہ حاسد انسان، حاسد انسان جب سامنے والے کی نعمت پر جلتا ہے، تو وہ در حقیقت اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں سے دشمنی کر رہا ہے. جو نعمتیں حاصل ہیں ان کی ناقدری کر رہا ہے، ان کے ساتھ دشمنی کر رہا ہے. جو نعمت سامنے والے کو دی گئی ہے اس کی ایک طرح سے ناقدری کر رہا ہے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نصیحت کرتے تھے، کہتے تھے لا تعادوا نعم اللہ، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کے ساتھ دشمنی نہ کرو. اس کا مطلب یہ ہوا کہ حسد کا ایک بہت بڑا نقصان یہ بھی ہوتا ہے کہ حاسد انسان اپنے اوپر اللہ تعالیٰ کی جو نعمتیں ان کی طرف سے غافل ہوتا ہے، اور نعمتوں کی طرف سے غفلت ناشکری کی طرف لے کر جاتی ہے، اور نعمتوں کی ناشکری، نعمتوں کی ناقدری نعمتوں سے محرومی کی طرف لے کر جاتا ہے. یہ جو نعمتوں کی ناقدری ہے، یہ مجھ کو اور آپ کو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی طرف سے محرومی کی طرف لے کر جاتی ہے. قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات کو یاد دلایا، کہا وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ، اگر تم نے شکر ادا کیا تو میں تمہیں مزید دوں گا، اور اگر تم نے ناشکری کی تو میرا عذاب بڑا ہی سخت ہے، بڑا ہی خطرناک ہے. سلف صالحین اسی لیے یہ بات کہا کرتے تھے کہ بِالشُّكْرِ تَدُومُ النِّعَمُ، شکر گزاری سے نعمتیں باقی رہا کرتی ہیں، ایک مدت تک، لمبی مدت تک رہا کرتی ہیں. قید النعم بالشکر، کہا کرتے تھے کہ نعمتوں کو شکر کے ذریعے باندھ کر رکھو. قید النعم بالشکر، کہ نعمتوں کو شکر گزاری کے ذریعے باندھ کر رکھا کرو، یہ سلف صالحین کہا کرتے تھے. حاسد انسان جب
حسد کی شدت میں مبتلا ہوتا ہے تو اسے صرف ایک ہی جنون اس کے دماغ پہ سوار رہتا ہے کہ کسی نہ کسی طرح سامنے والے انسان کی نعمت سامنے والے سے چھین لی جائے. یہی اس کی منشا, یہی اس کا مقصود, یہی اس کا ارادہ بن کر رہ جاتا ہے, اور نتیجے میں وہ اپنی نعمتوں سے غافل ہوتا ہے, اپنے اوپر جو اللہ تعالیٰ کے انعامات ہیں ان کی طرف سے غافل ہوتا ہے, اور جب ان انعامات کی طرف سے غافل ہو جاتا ہے تو نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ناشکری کرتا ہے, اور ناشکری کا نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ نعمتیں چھین لی جاتی ہیں, اس طرح خود اپنے پیر پر کلہاڑی مارنے والا ہو جاتا ہے. اللہ کا ناشکرہ بھی اور ناشکری کے نتیجے میں نعمتیں گنوانے والا بھی یہ انسان بن جاتا ہے. یہ حسد کا ایک اور نقصان ہے جو مجھ کو اور آپ کو اس حسد کی بیماری کی خطرناکی اور اس حسد کی بیماری کے نقصان سے واقف کرواتی ہے. اس حسد کی بیماری کا ایک بڑا ہی اہم نقصان ہوتا ہے, اور وہ نقصان کیا ہے؟ یہ ایک ایسی بیماری ہے جو محسود کا, یعنی جس کے ساتھ حسد کیا جا رہا ہے, اس کا نقصان کرے نہ کرے, سب سے پہلے یہ حاسد کا اپنا نقصان کرتی ہے. حسد ایک ایسی آگ ہے جس میں دوسرے کو جلانے سے پہلے حاسد خود جلتا ہے, خود آگ جلا کر خود ہی جلتا ہے. ایک ایسی آگ جو دوسرے کے لیے جلاتا ہے اس میں پہلے خود جلتا ہے, پھر دوسرے کو جلانے میں کامیاب ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کے فیصلے پر مبنی ہوتا ہے. لیکن کم از کم اتنا ہوتا ہے کہ حسد ایک ایسی بیماری ہے جو آدمی کو خود جلاتی ہے, کڑتا ہے, جلتا ہے, تکلیف محسوس کرتا ہے, اندر ہی اندر گھٹتا ہے, اندر ہی اندر بے چین رہتا ہے, اندر ہی اندر اپنے آپ میں تکلیف محسوس کرتا ہے. اتنا خطرناک مرض ہے کہ وہ حاسد کا سب سے پہلے نقصان کرتا ہے. اسی لیے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک بڑا پیارا اثر ہے. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بڑی پیاری بات کہتے ہیں کہ بری عادتوں میں, جتنی انسان کی بری عادتیں ہوتی ہیں, ان بری عادتوں میں حسد سے زیادہ منصف میں نے کسی کو نہیں دیکھا, حسد سے زیادہ انصاف کرنے والا میں نے کسی کو نہیں دیکھا. جو بری عادتیں ہیں, بری عادتوں میں حسد سے زیادہ انصاف کرنے والا میں نے کسی کو نہیں دیکھا. لوگوں نے پوچھا وہ کیا ہے؟ کہا کہ انصاف یہ ہے کہ محسود کا نقصان بعد میں کرتا ہے, سب سے پہلے جو شر جس کے اندر جنم لیا پہلے اس سے اپنی قیمت وصول کر لیتا ہے. شر جس کے اندر جنم لیا, یہ احساس جس کے اندر جنم لیا, سب سے پہلے اسی کے اندر سے وہ چیز وصول کر لیتا ہے. یہ حسد کا جو ہے یہ عجیب کرشمہ ہے, کہیے یہ عجیب اس کا کردار ہے کہ حاسد وہ چاہتا دوسرے کے لیے برا ہے, لیکن دوسرے سے پہلے خود کی برائی کر بیٹھتا ہے, خود کے حق میں برا کر بیٹھتا ہے, خود کا نقصان کر لیتا ہے. اور سبحان اللہ, اور یہ نقصان کس قسم کا ہوتا ہے, کتنے قسم کا نقصان ہوتا ہے, آپ چاہیں تو ان کو گن سکتے ہیں. ابو اللیث سمرقندی رحمۃ اللہ علیہ سن 373 ہجری میں, یعنی چوتھی صدی ہجری میں ان کا انتقال ہوا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ حسد ایک ایسی بیماری ہے کہ محسود, یعنی جس تک حسد پہنچنا چاہیے اس تک پہنچنے سے پہلے کم از کم 5 قسم کی سزائیں حاسد کو دے دیتا ہے. یعنی حسد کرنے والا, سامنے والا جو محسود ہے اس کا کیا نقصان کرے گا وہ بعد کی بات ہے, وہ حسد اس آدمی تک پہنچے پہنچنے سے پہلے 5 قسم کے نقصانات سے حاسد کو دوچار کر دیتا ہے. حسد کرنے والا 5 قسم کے نقصانات سے دوچار ہو جاتا ہے. کیا کیا ہیں؟ انہوں نے ایک ایک کر کے 5 نقصان پورے کے پورے گنائے ہیں. سب سے پہلا نقصان گنایا, کہا غم لا ينقطع. حاسد کا سب سے پہلا نقصان یہ ہے کہ ایسا غم لاحق ہوتا ہے جو کبھی پیچھا چھوڑتا ہی نہیں ہے, وقت ہی نہیں, ایک ہمیشہ کا مرض لگ جاتا ہے, گھن کی طرح آدمی کو جو اندر ہی اندر کھائے جاتا ہے. آدمی ایسے غم میں مبتلا ہو جاتا ہے جس سے پیچھا چھڑا ہی نہیں پاتا ہے, ایسے غم میں ہمیشہ ڈوبا رہتا ہے جو کسی صورت اس کا پیچھا چھوڑتا ہی نہیں. غم لا ينقطع, اس لیے کہ جتنی مرتبہ اس آدمی کے پاس نعمت کو دیکھتا ہے اتنی مرتبہ اسے اپنی جو ہے کمی کا احساس ہوتا ہے یا محرومی کا احساس ہوتا ہے, وہ جلن جو ہے وہ مستقل جلن کی شکل میں رہتی ہے. یہ سب سے پہلا نقصان ہے حاسد کا. حاسد کے 5 بڑے نقصان جو ہوتے ہیں جن کا تذکرہ ابو اللیث سمرقندی رحمۃ اللہ علیہ نے کیا, پہلا نقصان یہ کہ غم لا ينقطع, ایک ایسا غم اسے لائق ہوتا ہے جو اس کا پیچھا چھوڑتا ہی نہیں ہے. دوسرا نقصان یہ ہوتا ہے کہ مصیبت لا یؤجر علیہا, ایک ایسی تکلیف میں وہ مبتلا ہوا ہے جس پر اسے کوئی اجر نہیں ملتا ہے.
کیا مطلب ہے؟ آپ جانتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی، مائی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت فرمایا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مومن کو جو بھی تکلیف پہنچتی ہے اللہ تبارک و تعالی اس کے بدلے میں اس کا یہ گناہ معاف فرماتے ہیں، اس کا ایک درجہ بلند فرماتے ہیں، حتی شوکت یشاکوہا، چاہے وہ تکلیف پیر میں یا کہیں جسم میں معمولی سے کانٹا چبھنے والی تکلیف ہی کیوں نہ ہو، کانٹا چبھنے برابر بھی اگر کسی مومن کو تکلیف پہنچتی ہے اس تکلیف کے بدلے میں اس کا ایک گناہ معاف کیا جاتا ہے، اس کو ایک درجہ اس کا بڑھایا جاتا ہے، ایک نیکی لکھی جاتی ہے۔ یہ ہر مصیبت ہر تکلیف میں مومن کے ساتھ ہوتا ہے، یہ اللہ کے نبی نے بیان فرمایا۔ لیکن ابو اللہ سمرقندی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ یہ جو حسد کی وجہ سے جو غم ملا ہے، حسد کی وجہ سے جو تکلیف ملی ہے، اس تکلیف پر اسے اجر بھی نہیں ملے گا، اس تکلیف پر اسے اجر بھی نہیں ملے گا، اس لیے کہ یہ مصیبت خود اس نے اپنے لیے مول لی ہے، یہ کوئی ایسی مصیبت نہیں ہے جو ہے اس کی مرضی کے بغیر آ کر اسے لاحق ہوئی ہے، تو نے خود اپنے لیے گڑا کھودا ہے، تجھے اس پر اجر نہیں ملے گا۔ یہ دوسرا بڑا نقصان ہوتا ہے حاسد کا، خود حاسد کا یہ دوسرا بڑا نقصان ہوتا ہے، پانچ بڑے نقصانات میں سے یہ ابو اللہ سمرقندی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا۔ تیسرا نقصان یہ ہوتا ہے کہ مذمت لا یحمد علیہا، کہا کہ ایک ایسی مذمت ہے جس کو بھی پتہ چلے کوئی اس کی تعریف نہیں کرتا۔ حاسد کا ایک بڑا نقصان یہ ہے کہ حسد ایک ایسی صفت ہے کہ جس کو بھی پتہ چلے، چاہے اس کے اپنے گھر کے لوگ کیوں نہ ہو، یعنی والدین خود کیوں نہ ہو، اگر وہ محسوس کرتے ہیں کہ ایک بیٹا دوسرے بیٹے سے جل رہا ہے تو وہ تک بھی، اپنی اولاد کا دفاع کرنے والے والدین تک بھی اس کی تعریف نہیں کر پاتے۔ حسد اتنی بری بیماری ہے، اتنی بری بیماری ہے کہ حاسد کو ایک ایسی مذمت لاحق ہوتی ہے، ایسی برائی اس کے ساتھ جڑ جاتی ہے کہ دنیا میں کوئی اس کی تعریف کرنے والا نہیں ہوتا۔ میں آپ کو ایک چیز بتاؤں، شرابی شرابی کی برائی نہیں کرتا، چور چور کی برائی نہیں کرتا، یہ قاتل دوسرے قاتل کی برائی نہیں کرتا، یعنی اسے برا نہیں سمجھتا، وہ سمجھتا ہے کہ ہم سب ایک ہی قبیل کے لوگ ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ برداشت کر کے چلتے ہیں، کہتے ہیں ہم برا نہیں۔ وہ ہمارا بسا اوقات لوگ فخر سے بھی کہتے ہیں کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ ہی اس معاملے میں، لیکن حسد ایک ایسی بیماری ہے کہ ایک حاسد دوسرے حاسد کی تعریف نہیں کر سکتا۔ شرابی شرابی کا ساتھی ہو سکتا ہے، حاسد حاسد کا ساتھی نہیں ہوتا، ایک حاسد دوسرے حاسد کے ساتھ نہیں چل سکتا۔ یہ تیسرا بڑا نقصان ہے جو حاسد کو جھیلنا پڑتا ہے، کہ ایک ایسی مذمت ہے، یہ انتہائی قابل مذمت کام ہے اور ایسا کام ہے کہ دنیا میں کوئی اس کی تعریف نہیں کر سکتا۔ اور چوتھا بڑا نقصان جو حاسد کا خود ہوتا ہے، خود حاسد جو نقصان جھیلتا ہے، چوتھا بڑا نقصان یہ، سخط الرب جل وعلا، کا اللہ تبارک و تعالی ناراض ہوتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی کی ناراضگی مسلط ہوتی ہے۔ محسود کے ساتھ یہ آدمی برا چاہتا ہے، اس کا برا ہو نہ ہو، لیکن حاسد جب محسود کا برا چاہتا ہے، حاسد جب سامنے والے کا برا چاہتا ہے، اللہ تبارک و تعالی حاسد سے ناراض ہو جاتے ہیں۔ یہ چوتھا بڑا نقصان ہوتا ہے، یہ چوتھا بڑا نقصان ہوتا ہے حاسد کا، خود اس کا اپنا، جب آدمی جو ہے حسد کی بیماری میں مبتلا ہوتا ہے۔ اور پانچواں اور آخری نقصان جو حاسد کو جھیلنا پڑتا ہے خود، وہ یہ ہے کہ اسے توفیق نہیں نصیب ہوتی ہے، وہ آدمی اللہ تعالیٰ کی توفیق سے محروم ہو جاتا ہے، اور اکثر و بیشتر توبہ کی بھی توفیق سے محروم رہتا ہے۔ حاسد انسان کو بہت کم اس کا احساس ہوتا ہے کہ میں نے بہت بڑا گناہ کیا، مجھے توبہ کرنا چاہیے، اکثر و بیشتر توبہ کی توفیق سے بھی وہ محروم کر دیا جاتا ہے۔ ابو اللہ سمرقندی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ پانچ نقصانات گنائے ہیں جو خود حاسد کو جھیلنے پڑتے ہیں۔ حسد کے نقصانات بہت سارے ہیں، میں نے آپ کے سامنے کچھ نقصانات ذکر کیے، مزید کچھ نقصانات آپ کے سامنے میں ذکر کروں۔ حسد کا ایک بڑا نقصان یہ بھی ہوتا ہے کہ وہ حق کو قبول کرنے کی راہ میں رکاوٹ بن جاتا ہے۔ مجھے کوئی اور آدمی آ کر بتائے، میں شاید بات قبول کر لوں گا، لیکن اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے کسی سے مجھے حسد ہوگا، میرا محسود یعنی میں جس سے میں حسد کرتا ہوں، وہ آدمی آ کر مجھے کوئی بات بتائے گا، حق بات بتائے گا، میں اسے نہیں قبول کروں گا۔ اسے قبول کرنے کے سلسلے میں میں اپنی جو ایک کمی یا اپنی شکست سمجھوں گا، نتیجے میں یہ ہوگا جانتا ہوں کہ حق ہے، مانتا ہوں کہ سامنے والے کی بات میں میرا بھلا ہے، پھر بھی نہیں مانوں گا۔ اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے۔ یہودیوں نے یہی تو کیا تھا، وہ جانتے تھے کہ حق ہیں، وہ جانتے تھے کہ اس میں بھلائی ہے، لیکن بس ان کے سامنے بس یہ مسئلہ تھا
کہ وہ حسد کی آگ میں جل رہے تھے، حسد کی آگ میں جلتے ہوئے انہیں یہ گوارا نہیں تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے آئے ہوئے حق کو قبول کر لیں۔ حسد کا ایک بڑا نقصان یہ بھی ہوتا ہے کہ یہ حسد لوگوں کے دلوں کے اندر دشمنی پیدا کرتا ہے، لوگوں کے دلوں کے اندر دشمنی پیدا کرتا ہے، اور اگر محسود کو پتہ چل جائے اور وہ آدمی اگر تربیت یافتہ نہ ہو تو محسود حاسد سے دشمنی کرنے لگتا ہے، اور یہ دشمنیاں ایک دوسرے سے لڑائی جھگڑا، ایک دوسرے سے ناراضگی، اور اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے اگر تربیت نہ ہو، اللہ کی توفیق نہ ہو، تو یہ حسد ایک دوسرے کے قتل تک، خون خرابے تک انسانوں کو پہنچا دیتا ہے۔ اس حسد کا اس سے بڑا نقصان آپ کو اور کیا چاہیے کہ یہ دشمنی کی بنیادیں، دشمنی کی جڑیں اس سماج کے اندر بونے والا کام ہے۔ حسد کی وجہ سے سماج کے اندر برائیاں جڑ پکڑتی ہیں، اور ایسی برائیاں جو ایک دوسرے سے متنفر کرتی ہیں، ایک دوسرے سے دور کرنے والی ہیں۔ حسد کا ایک اور نقصان یہ بھی ہے کہ اکثر و بیشتر ایسا ہوتا ہے کہ حاسد غیبت کے جرم میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ وہ کیسے؟ آپ کو یاد ہوگا پچھلے ایپیسوڈ میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا کہ آپ اگر حسد کو پہچاننا چاہتی ہیں تو یہ دیکھیں کہ سامنے آپ کے جب کسی آدمی کی خوبی ذکر کی جاتی ہے تو فوراً آپ کے دل و دماغ کے اندر اس کی برائیاں ابلنے لگتی ہیں، اس کے تعلق سے جو جو خرابیاں وہ سامنے آنے لگتی ہیں۔ اب اس کا مطلب یہ ہوا کہ ان خرابیوں کے یاد آنے کا مطلب جو دماغ میں آئی وہ زبان تک آتی ہیں، اور آدمی پیٹ پیچھے اس آدمی کی خرابیاں ذکر کرتا ہے۔ پتا چلا فلاں آدمی کو یہ انعام ملا، فلاں آدمی کو یہ کامیابی ملی، فلاں آدمی کو یہ نعمت حاصل ہوئی، آدمی کہتا ہے وہ جس کے اندر یہ اور یہ اور یہ خرابی ہے، آدمی غیبت کے مرحلے تک آ جاتا ہے۔ حسد ایک ایسی بیماری ہے جو آدمی کو غیبت کے جرم میں بھی مبتلا کر دیتی ہے، آدمی غیبت کرنے والا بھی ہو جاتا ہے، آدمی ایک گناہ نہیں، ایک گناہ کی بنیاد پر دوسرے گناہ میں مبتلا ہونے والا ہو جاتا ہے۔ یہ حسد کی ایک اور تباہ کاری، ایک اور نقصان ہے۔ اور حسد کا ایک بہت بڑا نقصان، حسد کا ایک بہت بڑا نقصان جس کا تذکرہ اگلے ایپیسوڈ کے اندر بھی ذرا تفصیل کے ساتھ آئے گا، لیکن میں آج آپ کے سامنے کم از کم نقصانات کی فہرست میں اسے داخل کرنا چاہتا ہوں، اس کا تذکرہ کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ کہ حاسد انسان اکثر و بیشتر اپنی نظر لگانے والا بن جاتا ہے، جس کو ہم نظر بد کہتے ہیں، نظر لگانا کہتے ہیں۔ حاسد انسان کی نظر اکثر و بیشتر محسود کو لگ جاتی ہے، اور جب محسود کو نظر لگتی ہے تو محسود کا نقصان ہوتا ہے، یہاں تک کہ یہ نظر، نظر بد انسان کی جان بھی لے لیتی ہے۔ یعنی حسد اگر نظر بد کی شکل اختیار کر جائے تو ایسا بھی ممکن ہے کہ یہ نظر بد ایک آدمی کی جان لینے کا سبب بن جائے، ایک آدمی کو قتل کرنے کا سبب بن جائے۔ یعنی ایک آدمی نظر بد کی وجہ سے، نظر بد کی وجہ سے سامنے والے کی موت کا سبب بن جائے۔ اس کی تفصیل انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ کے اندر آپ کے سامنے آئے گی۔ ناظرین کرام، خواتین اسلام، آج ہم نے جو اس ایپیسوڈ میں کوشش کی وہ بس اتنی سی کوشش تھی کہ یہ جو حسد کی بیماری ہے تو اس کی وجہ سے جو جو نقصانات ایک انسان کو جھیلنے پڑ سکتے ہیں، جو جو نقصانات اٹھانے پڑ سکتے ہیں، جن جن نقصانات کو جھیلنا پڑ سکتا ہے، ان نقصانات کا ہم نے مختصراً آپ کے سامنے تذکرہ کرنے کی کوشش کی۔ لیکن جیسا کہ آپ نے دیکھا، یہ اتنے بڑے بڑے نقصانات ہیں، خود حاسد کے نقصانات ہیں، محسود کے نقصانات ہیں، سماج کے نقصانات ہیں، معاشرے کے نقصانات ہیں۔ ان نقصانات کو جاننے کے بعد کوئی آدمی، شریف آدمی، اچھا آدمی، فطرت سلیمہ کو پسند کرنے والا آدمی اس حسد کو کبھی برداشت نہیں کر سکتا۔ حسد دل کی ایک خطرناک بیماری، خطرناک مرض ہے۔ ایک مسلمان کی حیثیت سے اسے اپنے دل سے نکالنا، اپنے گھر سے نکالنا، اپنے سماج سے نکالنا، یہ ہم سب کی فکر ہونی چاہیے۔ آج کے اپنے اس ایپیسوڈ میں ہم لوگ اتنی باتوں پر اپنے آپ کو روکتے ہیں۔ اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی حسد سے بچائے، اور حسد سے حاصل ہونے والے یا حسد کے نتیجے میں ظاہر ہونے والے جو نقصانات ہیں، اللہ تبارک و تعالی ان سب سے ہماری حفاظت فرمائے، اللہ تعالی قلب سلیم عطا فرمائے، اس مرض سے اور ہر طرح کی دل کی بیماریوں سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔